اے مومنو تنکا نہ دیں گے ہم کسی مقصد کے واسطے محمد والے ہیں لیکن لے کر کے چلے ہاتھ میں تلوار جب عمر لے کر کے چلے ہاتھ میں تلوار جب عمر غصہ اتارنے بہن بہنوئی کے اوپر غصہ اتارنے بہن بہنوئی کے اوپر پیارے نبی کی ان پہ بڑی پیار کی نظر پیارے نبی کی ان پہ بڑی پیار کی نظر پیارے نبی کی ان پہ بڑی پیار کی نظر قدموں میں گر کے کہنے لگے حضرت عمر ہم لوگ جو نورانی چہرے بیٹھے ہیں میں ان سے توجہ چاہتا ہوں چار مصرے بالکل نئے شکیل سکندرآبادی صاحب کے پڑھ رہا ہوں اس چیز میں ضم کر رہا ہوں سن لیں کہنا ہے کیا ہو یا رسول اللہ نبی پاک کی سنت جو عام کرتے ہیں نبی پاک کی سنت جو عام کرتے ہیں فرشتے ان کو ادب سے سلام کرتے ہیں فرشتے ان کو ادب سے سلام کرتے ہیں فرشتے ان کو ادب سے سلام کرتے ہیں نبی پاک کی سنت جو عام کرتے ہیں فرشتے ان کو ادب سے سلام کرتے ہیں فرشتے ان کو ادب سے سلام کرتے ہیں کسی بھی چیز کی ہم کیوں کرے بھلا حسرت کسی بھی چیز کی ہم کیوں کرے بھلا حسرت کسی بھی چیز کی ہم کیوں کرے بھلا حسرت شیر دوبارہ دے رہا ہوں لیکن اس بات کو آپ ذہن میں رکھیں ہم لوگ محمد والے ہیں یہ مجھے بھی کہنا ہے اور آپ کو بھی کہنا ہے کیسے اے مومنو عرب بولتا ہے عظم بولتا ہے عشق کا پہلا اصول لکھ دینا